नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, यकम मुहर्रमुल हराम यौम शहादत है। खलीफा दोम अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन दामाद सैयदना अली मुर्तज़ा सुसरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपका यौम शहादत है। चंद सालों से रवाफ़िज़ की तरफ से एक ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि उन्होंने इस दिन को मशकूक बनाने की अपनी पूरी कोशिश की कि यकम मुहर्रमुल हराम जो है वो हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपका यौम शहादत नहीं है, बल्कि 26 ज़िलहज्जा या 27 ज़िलहज्जा हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपका यौम शहादत है। तो आइए चलते हैं, ये एक रावलपिंडी के मौलवी साहिब हैं, ख़तीब साहिब हैं, ये क्या फरमाते हैं इसी दिन के हवाले। यकम मुहर्रमुल हराम यौम शहादत सैयदना फारूक आज़म के हवाले से ये इंतहाई ज़ईफ़ और इंतहा दर्जे का कमज़ोर कौल है। यानी ये जो हज़रत सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत को यकम मुहर्रम को बताया जाता है, तो ये बिल्कुल यूं समझ लें आप कि ज़ईफ़ अशद तरीन ज़ईफ़ कौल है। जी नाज़रीन किराम, आपने सुना कि ये मौलाना साहिब क्या कह रहे हैं। 26 ज़ुल्हज या 27 ज़िलहज, यानी कि ये मौसूफ़ ये फरमा रहे हैं कि यकम मुहर्रमुल हराम शरीफ का जो यौम शहादत के बारे में कौल है वो इंतहा दर्जे का ज़ईफ़ है। फिर कहते हैं ज़ईफ़ तरीन है। ज़ईफ़ तरीन की ये रट लगाए हुए हैं। तो लो आप अपने दाम में सयाद आ गया। ये सुनते हैं कि वो ज़ईफ़ कौल कौन सा है और उसका कायल कौन है। खलीफे दोम फारिक़ हक़ व बातिल सैयदना हज़रत उमर बिन खत्ताब फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का यौम शहादत यकम मुहर्रमुल हराम। तो जी नाज़रीन इकराम, ये मौसूफ़ किस कौल को ज़ईफ़ और ज़ईफ़ तरीन कह रहे हैं, ये अब आपने सुन लिया कि ये इनके नज़दीक इनका अपना ही कौल जो है वो ज़ईफ़ है और ज़ईफ़ तरीन है, जिसकी तरफ इशारा कर रहे हैं। अभी हम इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ 3 कुतुब से हवाला जात भी पेश करेंगे, लेकिन उससे पहले एक और ऐसी शख्सियत क्या कहते थे सुनते हैं। माह मुहर्रमुल हराम की इब्तिदा सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत से, आपकी शहादत भी इस महीने भी करी। तो जी नाज़रीन इकराम, आपने सुना कि ये हज़रात पहले क्या नज़रिया रखते थे, पहले ये क्या कहा करते थे और अब ये क्या कहते हैं। तो इसके पीछे जो वजह है कि यकम मुहर्रमुल हराम शरीफ को ये यौम शहादत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला मनाने वाले भी थे और ये ख़ुद कहने वाले भी थे, जैसा कि हमने अभी इन्हीं की ज़ुबानी सुना। तो अब ये क्या कहते हैं ये भी आपने सुना। तो इसके पीछे जो वजह है वो वजह क्या है कि इन्हें अपना ही कहा हुआ वो कौल जो है वो ज़ईफ़ तरीन नज़र आने लगा, ज़ईफ़ नज़र आने लगा। तो इसके पीछे जो वजह है वो वजह सुनते हैं। हज़रत उमर खलीफतुल मुस्लिमीन की रोज़े रहलत जो है वो 25 ज़िलहज्जा है, पहली मुहर्रम तो है ही नहीं। तो ये इसके पीछे जो वजह और लॉजिक है वो यही नज़र आ रही है, जहाँ से इन्हें खैरात आ रही है कि उन्होंने कहा कि ये 26 या 25 ज़िलहज्जा का है। ये हज़रात जो पहले कहते थे कि यकम मुहर्रमुल हराम शरीफ हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपका यौम शहादत है, वो कैसे अचानक उन्होंने उनकी काया पलटी और उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि यकम मुहर्रमुल हराम शरीफ का जो कौल है वो ज़ईफ़ है और ज़ईफ़ तरीन है, जबकि वो ख़ुद मौसूफ़ जो हैं पहले यकम मुहर्रमुल हराम शरीफ को मनाते भी रहे और यकम मुहर्रमुल हराम शरीफ के हवाले से यौम शहादत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ऐलान भी करते रहे। तो आइए अब हम कुतुब की तरफ चलते हैं।
تو آئیے سب سے پہلے جس کتاب کا ہم حوالہ پیش کرنا جا رہے ہیں وہ کتاب المحن، امام ابو العرب محمد بن احمد التیمی، انہوں نے اپنی کتاب کے اندر حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ آپ سے مروی ایک قول ذکر کیا ہے۔ تو اس میں فرماتے ہیں کہ طعن عمر یوم الاربع، کہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ کو بدھ کے دن زخمی کیا گیا، آپ پہ حملہ کیا گیا، آپ کو زخمی کیا گیا کہ ابھی ذوالحجہ کے 3 دن باقی تھے جب حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ کو زخمی کیا گیا، آپ پہ حملہ کیا گیا۔ اس کے بعد حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ 3 دن حیات رہے، زندہ رہے، ثم ماتا، پھر کہتے ہیں کہ پھر آپ نے جام شہادت نوش فرمایا۔ اسی طرح دوسری کتاب سیر اعلام النبلا، اس کتاب کے اندر امام ذہبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ نے بھی یہ لکھا کہ دفن عمر رضی اللہ عنہ فی اول المحرم، کہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ کو یکم محرم الحرام کو دفن کیا گیا، یعنی آپ کی تدفین یکم محرم الحرام کو عمل میں آئی۔ تو اسی طرح ہم تیسری کتاب کا حوالہ پیش کریں، حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ کی کتاب تاریخ الخلفاء۔ تو اس میں امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں کہ جب حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو زخمی کیا گیا، ابھی ذی الحجہ کو 4 دن باقی تھے، اور امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ لکھتے ہیں کہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو اتوار کے دن یکم محرم الحرام کو دفن کیا گیا، آپ کی تدفین جو ہے وہ عمل میں لائی گئی۔ تو ان تینوں کتابوں سے، اس کے علاوہ بھی طبقات ابن سعد ہے اور بے شمار کتابوں سے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ کو جو زخم لگایا گیا، آپ کو جو زخمی کیا گیا، آپ پہ جو حملہ کیا گیا، وہ 26 ذی الحجہ کو کیا گیا، جب کہ آپ 3 دن حیات رہے، 3 دن تک آپ زندہ رہے، اور 3 دن کے بعد جو یکم محرم الحرام کی رات تھی، اس رات آپ کی شہادت ہوئی، اور صبح آپ کو فجر سے پہلے یا فجر کے فوری بعد آپ کی تدفین کی گئی، اور پھر تدفین کے فوری بعد حضرت سیدنا عثمان غنی ذی النورین رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے دست اقدس پر تمام صحابہ کرام علیہم رضوان اور تمام مسلمانوں نے بیعت کی۔ اور یہاں سے جو ایک اور چیز معلوم ہوتی ہے، جیسا کہ یہ صاحب فرما رہے تھے کہ جو یکم محرم الحرام ہے، یہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا یوم شہادت نہیں بلکہ 26 ذی الحجہ ہے۔ تو یہ جتنے بھی حوالہ جات ہم نے پیش کیے، یا اس سے دیگر کتابوں میں بھی جو حوالہ جات ملتے ہیں، تو ان میں یہی چیز جو ہے وہ ملتی ہے کہ 26 ذی الحجہ کو آپ کو زخمی کیا گیا اور آپ پہ حملہ کیا گیا، جبکہ آپ 3 دن تک زندہ رہے، آپ 3 دن تک حیات رہے۔ تو 3 دن کے بعد آپ کے بارے میں جو ملتا ہے زیادہ تر کتب میں کہ آپ کو یکم محرم الحرام کو دفن کیا گیا۔ تو اگر حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ 26 ذی الحجہ یا 27 ذی الحجہ کو آپ کی شہادت ہو گئی، اس کا مطلب ہے کہ 3 دن تک سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا جسد مبارک جو ہے وہ پڑا رہا۔ تو یہ صحابہ کرام علیہم رضوان کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ جب بھی کوئی شہید ہو جاتا یا کسی کی وفات ہو جاتی تو وہ اس کو دفن کرنے میں دیر نہ کرتے، بلکہ جلدی سے جلدی ان کی کوشش ہوتی میت ہے اس کی تدفین کر دی جائے۔ تو ان تمام قرائن سے بھی یہی چیز ثابت ہو رہی ہے کہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ کا جو یوم شہادت ہے وہ یکم محرم الحرام شریف ہی ہے۔ یہ جو احباب یہ کہتے ہیں کہ 26 ذی الحجہ کو ہے، ان کے پہلے بیانات بھی ہم نے سن لیے، تو ان چیزوں سے یہ چیز واضح ہو رہی ہے کہ یکم محرم الحرام شریف کو مشکوک بنانے کی یہ ایک ناپاک جسارت اور کوشش ہے، جبکہ اہل ایمان یکم محرم الحرام شریف کو ہی حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ کا یوم شہادت مناتے ہیں۔